نعم، عبد الحفيظ كادار، تاريخ البداية 6 جنوري 1935 لاهور، تاريخ الوفاة 21 أبريل 1996 كتر شال كي مرمي إسلام باد مي. باتينج ستايل لفت هانديد، بولينج ستايل سلو لفت هوم أرثوذكس. ريليشن ذوالفقار إيمان برادر إن لا شاهد كردار بيتا. تيمز بريتش إنديا اور باكستان. تيست ديبيو 22 جون 1946 انديا ورسز انگلینڈ میچ. لاسٹ ٹیسٹ 26 مارچ 1958 پاکستان ورسز ویسٹ انڈیز. ٹیسٹ میچز میں 26 میچز کھیلے، 927 رنس بنائے، 23.76 کی ایوریج. سنچری کوئی نہیں، 50 جو تھی وہ 50. ٹاپ اسکور 93. بالنگ جو کی اس میں 2712 بالیں پھینکی، 21 وکٹیں حاصل کی. بولنگ ایوریج جو تھی وہ 45.42، 5 وکٹیں ایک اننگ میں کوئی نہیں، 10 وکٹیں ایک میچ میں کوئی نہیں. بیسٹ بولنگ جو تھی وہ 3 وکٹیں 35 رنس دے گی اور 16 کیچز. فرسٹ کلاس کیریئر پہ نظر دوڑائیں تو 174 میچ، 6832 رنس، 29.83 کی ایوریج، 8 سنچریاں، 32 مس سنچریاں، 173 بیسٹ اسکور. فرسٹ کلاس میں 24256 بالیں پھینکیں، 344 وکٹیں حاصل کیں. باؤلنگ ایوریج جو تھی وہ 24.55، ایک اننگ میں 19 دفعہ 5 وکٹیں حاصل کی، 10 وکٹیں ایک میچ میں 4 دفعہ حاصل کی. بیسٹ بولنگ جو تھی وہ 7 وکٹیں 25 رن دے کے اور کیچز 110 حاصل کیے ہیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، شکریہ. نام عبد الحفیظ کردار، تاریخ پیدائش 17 جنوری 1925 لاہور، تاریخ وفات 21 اپریل 1996،